أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. سید ذوالفقار علی شاہ قادری پیش کرتے ہیں یوٹیوب چینل صوفی صاحب قادری 1000 زیارت. ہمارا منشا ہے تمام ہندوستان کی مزارات کی زیارت کرنا اور ساتھ ساتھ آپ کو بھی کروانا. اگر آپ ہمارے چینل پر نئے ہیں تو ہمارے چینل کو سبسکرائب کریں تاکہ آپ کو ہماری آنے والی ہر ویڈیو کا نوٹیفیکیشن مل سکے. السلام علیکم دوستو، ابھی میں دہلی سے بھوپال کے لیے رات میں سفر کر رہا تھا 12156 ٹرین کے اندر. تو یہ حضرت رئیس صاحب ملے ہیں جو بہت ہی شوقین اور ماشاءاللہ انہوں نے بہت ہی اچھے طریقے سے صابر پیا کلیئر رحمت اللہ علیہ کی شان میں یہ جو منقبت پڑی ہے ماشاءاللہ، میں بہت خوش ہوا اور اس کا شوٹ کیا اور اس کا لطف آپ بھی اٹھائیے. ساری دنیا میں میں محترم ہو گیا، ساری دنیا میں میں محترم ہو گیا، میرے صابر کا مجھ پہ مجھ پہ کرم ہو گیا، مجھ کو خوشیاں ملی دور غم ہو گیا، مجھ کو خوشیاں ملی دور غم ہو گیا، میرے صابر کا مجھ پہ کرم ہو گیا، مجھ کو خوشیاں ملی دور غم ہو گیا، میرے صابر کا مجھ پہ کرم ہو گیا، ساری دنیا یہ رئیس صاحب بھوپال میں پروگرام کرنے کے لیے جا رہے ہیں اور اپنی خوش قسمتی ہے کہ ہمیں ٹرین میں ملے. اور معذرت طلب کرتا ہوں کہ لوگوں کا ہم نے ڈسٹرب کا خیال نہیں کرتے ہوئے رات میں شوٹ کیے، لیکن بہت ہی خوب انداز ہے سر کا. اور یہ جو الفاظوں کی بندش ہے یہ خود رئیس صاحب کی خود اپنے بنائے ہوئے الفاظ ہے، ماشاء اللہ انہوں نے خود نے لکھے، سبحان اللہ. تو اس لیے آپ سب سے گزارش ہے کہ ان کے لیے خاص خصوصی دعا کیجیے. کر دیا آپ نے جس کو چاہا بلی کر دیا، آپ نے جس کو چاہا آپ نے جس کو ہاں آپ نے جس کو چاہا بلی کر دیا، آپ نے جس کو چاہا بلی کر دیا، آپ نے جس کو چاہا بلی کر دیا، جس کے نظر کرم ڈال دیا آپ نے، جس کے نظر کرم ڈال دیا آپ نے، اس پہ مولا علی کا کرم ہو گیا، جس کے نظر کرم ڈال دیا آپ نے، اس پہ خواجہ ضیاء کا کرم ہو گیا، ساری دنیا میں محترم ہو گیا، میرے صابر کا مجھ پہ کرم ہو گیا، ساری دنیا میں محترم ہو گیا. بہت بہت شکریہ صاحب. اسی طرح سے ہم لوگ ہر روز نئی مزار پر جا کر زیارت کرتے ہیں اور آپ کو بھی کرواتے ہیں. اگر ہمارا ویڈیو اچھا لگے، پسند آئے تو اپنے دوستوں میں، رشتہ داروں میں شیئر کیجیے اور اچھے اچھے کمنٹ کر کے ہماری حوصلہ افزائی کیجیے. اگر ہم سے کہیں کوئی غلطی یا خطا ہوتی ہے تو ہماری رہنمائی کریں. شکریہ.